دل ہے زندہ گھر سلامت ہے، تیری دہلیز کے صدقے ہمارے سر سلامت ہیں، اور قیامت تک محمد مصطفیٰ کے ساتھ رہنا ہے۔ فقط اس آسرے پر، اس توقع پر سلامت ہیں، میرے جذبات کے پیچھے مظفر ان کی طاقت ہے، میرے جذبات کے پیچھے مظفر ان کی طاقت ہے، میں کیسے مر جاؤں وہ میرے اندر سلامت ہیں۔ میرے جذبات کے پیچھے مظفر ان کی طاقت ہے، میں کیسے مر جاؤں وہ میرے اندر سلامت ہیں۔ الحاج محمد شہباز قمر فریدی نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے۔ ایک کلام کے لیے قاسم بھائی نے حکم دیا ہے، ورفانا لک ذکرت، مل کر تیرا بس بیان ہو کس سے، تیری کون کرے گا بڑائی۔ یہ کلام آج کی اس محفل کے تعلق سے میری عقیدتیں حضور کی بارگاہ میں محبتوں کے ساتھ، کوئی زبان خاموش نہ رہے، مل کر پڑھ لیجئے۔ تیرا وصف بیان ہو کس سے، تیری خوشبو میری چادر، تیرے تیور میرا زیور، تیرا شیوا میرا مسلک۔ ورا فانا لک ذکرک، ورا فانا لک ذکرک، میں ادھورا تو مکمل، میں شکستہ تو مسلسل، میں سخنور تو پیمبر، میرا مکتب تیرا اقبل، تیری جنبش میرا خامہ، تیرا نقطہ میرا نامہ، تیری مدحت میری بولی، تو خزانہ میں ہوں جھولی، تیرا سایہ میری کایا، تیرا جھونکا میری ڈولی، تیرا رستہ میرا ہادی، تیری یادیں میری وادی، تیرے ذرے میرے دیپک۔ ورا فانا لک ذکرک، ورا فانا لک ذکرک، آقا میں ہوں قطرہ تو سمندر، میری دنیا تیرے اندر، سگے داتا میرا ناتا، نہ ولی ہوں نہ کلندر، تیرے سائے میں کھڑے ہیں، میرے جیسے تو بڑے ہیں، کوئی تجھ سا نہیں بے شک۔ ورا فانا لک ذکرک، ورا فانا لک ذکرک، آقا تیرے دم سے دل بینا، کبھی پارا کبھی سینا، نہ ہو کیوں پھر تیری خاطر، میرا مرنا میرا جینا، یہ زمین بھی ہو فلک سی، نظر آئے جو دھنک سی، تیرے در سے میری جان تک۔ ورا فانا لک ذکرک، ورا فانا لک ذکرک، اور آقا میری منزل تیری آہٹ، میرا سدرہ تیری چوکھٹ، تیری گاگر میرا ساگر، تیرا صحرا میرا پنکھٹ، میں ازل سے تیرا پیاسا، میں ازل سے تیرا پیاسا، میں ازل سے تیرا پیاسا، کہ وہ جس نے درِ شاہ پہ گدری بچھا لی، جسے مل گیا مصطفیٰ جیسا والی، سوالی نہیں ان کے در کا سوالی، ادھر ان کا دامن ادھر ان کی جالی، نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی، میں ازل سے تیرا پیاسا، میں ازل سے تیرا پیاسا، نہ ہو خالی میرا کاسا۔ حضرت میں نظر کرتا ہوں، یہ تین اشعار آج سے 350 سال پہلے لکھے گئے، اور میں جو ذوق رکھتے ہیں ان کو یہ بتا دیتا ہوں کہ شاعر کے ہیں، سید محمد فراقی اس شاعر کا نام ہے، مغلیہ دور کے 1159 ہجری سال لکھا ہے، اور محققین نعت نے اسے اردو زبان کی پہلی نعتیہ غزل قرار دیا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کب کی کب کا کلام ہے، لیکن آپ کو ایسا لگے گا کہ جیسے آپ کے دل کی آواز ہے، ایسا ہی لگے گا۔ لیکن اس سے پہلے مل کر ایک مرتبہ پڑھ لیجئے ہاتھوں کو بلند کر کے۔
ازل سے تیرا پیاسا، میں ازل سے تیرا پیاسا کہ مدینے میں اگر پیدا ہوا ہوتا تو کیا ہوتا، محمد کی گلی ہی میں فنا ہوتا تو کیا ہوتا، اور ازل کی دیر میں یارب اگر مفلس بھکاری ہوں نبی کے آستانے کا گدا ہوتا تو کیا ہوتا، اور ارے مجنو ہوا بدنام تو لیلہ کو دل دے کر، ارے مجنو ہوا بدنام تو لیلہ کو دل دے کر، اگر میرے نبی کو دل دیا ہوتا تو کیا ہوتا، میں ازل سے تیرا پیاسا یا رسول، میں ازل سے تیرا پیاسا نہ ہو خالی میرا کاسا، جس پہ سرکار دو عالم کی نظر ہو جائے وہ ستارہ بھی اگر ہو تو قمر ہو جائے، اور ہم سب کی آہوں کو عطا ایسا اثر ہو جائے، ہم جو تڑپے تو محمد کو خبر ہو جائے، میں ازل سے تیرا پیاسا نہ ہو خالی میرا کاسا، میں ازل سے تیرا پیاسا نہ ہو خالی میرا کاسا، رحمت کا در کھلا ہے دربار مصطفیٰ میں بن مانگے مل رہا ہے، دربار مصطفیٰ میں آداب کا تقاضا جنبش نہ ہو بدن میں، دل وجد کر رہا ہے دربار مصطفیٰ میں، اور آنسو جو بہ رہے ہیں سب حال کہہ رہے ہیں، لب کون کھولتا ہے دربار مصطفیٰ میں، اور حق ان کو دے رہا ہے وہ سب کو دے رہے ہیں، ارے دینے کی انتہا ہے دربار مصطفیٰ میں، میں ازل سے تیرا پیاسا نہ ہو خالی میرا پیاسا، میں ازل سے تیرا پیاسا، آخری گرا آخری گرا، اور یہ اسی کے تناظر میں، میں ازل سے تیرا پیاسا نہ ہو خالی میرا کاسا، شیر جس تک پہنچ گیا وہ بلند آواز سے سبحان اللہ کہے گا کہ یا رسول اللہ دونوں عالم آپ سے مانگو تو رکھوں گا کہاں، دونوں عالم آپ سے مانگو تو رکھوں گا کہاں، آپ خالی ہاتھ رکھ دیں میرے خالی ہاتھ میں، آپ خالی ہاتھ رکھ دیں، آپ صرف ہاتھ رکھ دیں، یہ خالی دو معنوں میں ہے، آپ خالی ہاتھ رکھ دیں میرے خالی ہاتھ میں، کہ میں ازل سے تیرا پیاسا نہ ہو خالی میرا پیاسا، تیرے باری تیرا بالک آباد ہے تجھ سے دل جن کے، ان میں میرے آقا میں بھی شہید، تیرے در کے بھیڑ بھڑکوں میں ایک تنہا تنہا میں بھی شہید، جب لب پر اللہ ہو آئے، جب لب پر اللہ ہو آئے، اللہ ہو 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 اللہ ہو، اے تن میرا چشمہ ہوئے تے میں مرشد ویکھ نہ رجا ہوں، لو لو دے مڈ لکھ لکھ چشمہ اک کھولا اک کجا ہوں، اور اتنا ڈٹھیا مینو صبر نہ آوے تے میں ہور کتے ول پجا ہوں، مرشد دا دیدار باہو مینو لکھ کروڑا حجا ہوں، میرا ماں پیو ویکھے تے دیوے دیس نکالا، میاں صاحب فرماتے ہیں ایک گناہ میرا ماں پیو ویکھے تے دیوے دیس نکالا، پر لکھ گناہ میرا مولا ویکھے تے پردے پاور والا، اللہ ہو ہم کہاں ہیں کس کے ساتھ ہیں، اللہ کے گھر میں ہیں، چند لمحات کے لیے اللہ کا ذکر کیجئے،
اس طرح کہ زمین و آسماں بھی, جس طرح مظفر وارثی نے کہا کہ زمین و آسماں بھی اپنے قابو میں نہیں رہتے, تڑپ کر جب محمد کا قلندر رقص کرتا ہے. اتنا چہیتا میں بھی صحیح, میں ازل سے تیرا پیاسا, نہ ہو خالی میرا کاسا, تیرے باری تیرا بالک, ورفانا لکا ذکرک, ورفانا لکا ذکرک. میں دعوت دے رہا ہوں عالمی شہرت یافتہ ثنا خان, الحمدللہ پوری دنیا میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف و توصیف, جن کا حوالہ اور پہچان ہے بڑی زندگی سے پڑھنے والا, بڑی زندگی سے بلکہ زندگی کی لہر دوڑا دینے والا, ساہیوال سے آئے ہوئے عالمی شہرت یافتہ ثنا خان, پوری دنیا میں شہرت رکھنے والے عالمی شہرت یافتہ ثنا خان قاری شاہد محمود سے پرتمے سو تشریف لائیں اور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں.